شہید موسیٰ نقوی کے چار مصرے پڑھوں. سید فرماتا ہے کہ کیا ہے یوسف کیا ہے علی, دونوں میں فرق کیا ہے؟ سید نے فرمایا حسن یوسف تھا حقیقت میں قیامت, لیکن مال بازار میں آیا تو خریدار ملے. حسن یوسف تھا حقیقت میں قیامت, لیکن مال بازار میں آیا تو خریدار ملے. حسن حیدر کی طرح سے شب ہجرت موسم, مزہ تو تب ہے کہ سوتے میں خریدار ملے. حسین کو اگر جوان لکھوں تو ناز کرتی پھرے جوانی, حسین کو اگر حسین لکھوں تو حسن پر ہے یہ مہربانی.